13 سالہ ماڈلنگ کی فیلڈ سے وابستہ رہنے کے بعد اداکاری کی دنیا میں قدم رکھنے والی خوبرو اداکارہ سیمی پاشا انڈسٹری کی بہترین اداکارہ کے طور پر جانی جاتی ہیں۔ سیمی پاشا 5 جنوری 1964 کو پاکستان کے شہر لاہور میں پیدا ہوئی۔ سیمی پاشا 1990 کی دہائی کی سینئر اور مقبول ترین اداکارہ اور ماڈلز میں شامل ہیں۔ سیمی پاشا نے ضیا پاشا سے شادی کی۔ سیمی پاشا کے دو بیٹے ہیں،